Bismillahirrahmanirrahim, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर वाफियत से होंगे। नाज़रीन, वी ऑल नो दैट कि जो पाकिस्तानी डायस्पोरा है इन अमेरिका, वो दे आर लुकिंग अप टू डोनाल्ड ट्रंप एंड उनकी एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर बड़ी हाई होप्स हैं उनकी कि वो इमरान खान साहब की रिहाई के अंदर कोई ना कोई किरदार अदा करेंगे। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। एक तो जो बाइडन इंतज़ामिया में इमरान खान साहब की हुकूमत का खात्मा, और फिर एक वो साइफर वाला मामला, और फिर कुछ अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन जो मौजूदा एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें बहुत सारे लोग इस तरह के हैं कि जो ये समझते हैं कि इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म किया गया। उन्हीं में से एक के ऊपर आज हम बात करते हैं, डैरन। डैरन जब सदर डोनाल्ड ट्रंप पिछली दफ़ा सदर बने अमेरिका के, तो तब इनके स्पीच राइटर थे। खैर वो वक्त गुजरा और उसके बाद इन्होंने एक इमरान खान साहब का इंटरव्यू भी किया है। और उस इंटरव्यू के अंदर भी उस इंटरव्यू इमरान खान साहब का इंटरव्यू करने के बाद जब इन्होंने अमेरिकन मीडिया में बहुत सारी इंटरव्यूज़ दिए, तो उसमें जब जब इमरान खान साहब का जिक्र आया तो ये बड़ा प्रो इमरान खान साहब बोलते रहे इवन एट दैट टाइम। इस वो डिटेल में ज़रा मैं आगे चल के आता हूँ, लेकिन मैं आज डॉन की सिर्फ जो खबर डॉन ने लगाई है वो ज़रा वहीं से स्टार्ट करते हैं। प्रो इमरान यूएस ऑफिशियल सेलेक्टेड फॉर की पोस्ट। यही डैरन जिन्होंने इमरान खान साहब का माजी में इंटरव्यू भी किया हुआ था और बहुत वो ही इज़ वेरी वोकल अबाउट इट कि इमरान खान साहब और डोनाल्ड ट्रंप के अंदर बहुत मुशाबहत है। तो इनको एक्टिंग अंडर सेक्रेटरी फॉर द स्टेट डिप्लोमेसी लगाया गया है। दो कि सेनेट से भी इनकी मंजूरी होनी है, बट ऑब्वियसली उन पर नंबर गेम पूरी है एंड ऑल दैट, वो इतना ज़रा प्रॉब्लम नहीं होगा। अब इसके अंदर जब माजी के अंदर भी इनको इंटरव्यू किए जाते रहे तो ये बड़े वोकल थे इस चीज़ के ऊपर, डैरन बीटी, कि जनाब जब इमरान खान का रूस का दौरा हुआ और जब रशिया और यूक्रेन वो सारा मामला हुआ, तो उसकी मद में, उसकी आड़ में, या उसका खुमियाजा इमरान खान साहब ने ये भुगता कि उनकी गवर्नमेंट को ख़त्म कर दिया गया। और यही डैरन कहते हैं कि जनाब इमरान खान को नहीं पता था कि व्हाट इज़ गोइंग टू हैपन। उनका विजिट था रशिया वाला, जिसके बारे में बड़ी कंट्रोवर्सी रही पाकिस्तान के अंदर भी कि वो इमरान खान की चॉइस थी, वो इमरान खान साहब का फैसला था। इमरान खान साहब, उनकी जमात कहती रही कि ये जनाब इस्टेब्लिशमेंट की या जनरल बाजवा की कंसल्टेशन के बाद फैसला था। वो एक अलग से कहानी है। अब डैरन जो है ये बड़ी की पोजीशन पे आ गए हैं और ये भी इमरान खान के हिमायती कंसिडर किए जाते हैं। एक चीज़, रिचर्ड ग्रेनल की ट्वीट्स माजी की आपको याद है, अभी तक एक ट्वीट उनकी पड़ी हुई है ऑन, वो उनकी टाइमलाइन के ऊपर पड़ी हुई है, फ्री इमरान खान। और फिर उनका इंटरव्यू जो उन्होंने इमरान खान साहब के बारे में दिया वो भी ऑन रिकॉर्ड पड़ा हुआ है। फिर एक साबिका एम्बेसडर अमेरिका के ज़ल्मे खलीलज़ाद, उनकी आज की एक ट्वीट है, पाकिस्तान रिस्क्स मेल्ट डाउन इफ़ इमरान खान इज़ नॉट रिलीज्ड, कि दिवालिया होने का ख़तरा है, मेल्ट डाउन का ख़तरा है कि अगर इमरान खान को रिहा नहीं करता पाकिस्तान। अब ये 3-4 कड़ियाँ जो हैं इनको मिलाकर देखिए तो आपको खुद से अंदाज़ा हो जाएगा कि इसमें अमेरिका को किस हद तक इंटरवेंशन करनी पड़ेगी। अमेरिका के अंदर किसकी डिप्लोमेसी या किसके कनेक्शंस या किसके बारे में गुडविल ज़्यादा है, तो वो एक बड़ा क्लियर कट सा आंसर आता है, वो है इमरान खान साहब। उसमें पाकिस्तानी डायस्पोरा, उसमें जुल्फ़ी बुखारी, उसमें वो तमाम लोग जो पाकिस्तानी वहाँ पर मौजूद हैं अमेरिका में, जो अपना अपना किरदार अदा कर रहे हैं इस सारे मामले के अंदर, ये उनका क्रेडिट है। बट एट द सेम टाइम जब आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं उनमें से किसी से बात करते हैं तो वो कैटेगोरिकली कहते हैं कि यार हमें किसी किस्म की कोई सपोर्ट नहीं चाहिए इमरान खान साहब की रिहाई के लिए अमेरिका की। बट ऑब्वियसली पीछे तो बहुत सारे मामला चल रहे होते हैं। अब इसको स्ट्रेट अप शिफ्ट करते हैं पाकिस्तान इस सिनेरियो को। आज रात का इंटरव्यू है एक्सक्यूज मी, आज रात का इंटरव्यू है हफीजुल्लाह न्याज़ी साहब का, इमरान खान साहब के कज़न भी हैं। दो कि उनका सियासी मुखालफत है या उनके नज़रियात नहीं मिलते, इमरान खान साहब के मुखालिफ हैं वो हसन न्याज़ी साहब के वालिद। न्याज़ी साहब फरमाते हैं कि इमरान खान साहब के इस्टेब्लिशमेंट से मामलात तय पा चुके हैं। इमरान खान के मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट जिनसे इमरान खान साहब की पिछले 2.5-3 साल से लड़ाई चल रही है, उनके मामलात तय पा चुके हैं। मामला एक चीज़ के ऊपर अड़ा हुआ है सिर्फ अब बाकी, और वो एक चीज़ ये है कि आपने, इमरान खान ने अपने वोटर को क्या बेचना है, अपने वोटर को क्या बताना है कि जनाब हमारी डील, बिकॉज वी ऑल नो दैट कि जो इमरान खान साहब की मेन सपोर्ट बेस है वो एंटी स्टैब्लिशमेंट है। इमरान खान साहब के वोटर का एक जहन बना हुआ है कि स्टैब्लिशमेंट हुकूमतों के अंदर इंटरवीन करती है, वहाँ पर हुकूमतें बनाने और गिराने के अंदर पाकिस्तान की स्टैब्लिशमेंट का रोल है। लिहाजा बहुत सारे, एक तो तहरीक इंसाफ का अपना वोटर है जो इमरान खान साहब की जमात का इमरान खान साहब का वोटर है, एक वो वोटर भी है कि जो स्टैब्लिशमेंट की इंटरवेंशन के खिलाफ इमरान खान साहब के साथ खड़ा हो गया है, और वो बहुत बड़ा नंबर है। नॉट टू फॉरगेट, वो अच्छा खासा नंबर है कि जो स्टैब्लिशमेंट के खिलाफ लोग थे कि यार स्टैब्लिशमेंट का डेमोक्रेसी के अंदर किसी भी हुकूमत को बनाने गिराने में किरदार नहीं होना चाहिए, और वो बहुत बड़ा नंबर है, वो भी इमरान खान साहब के साथ खड़ा हुआ है। तो इसमें हफीजुल्लाह न्याज़ी साहब की बात को रखिए आगे, तो ये 3-4 डेवलपमेंट्स अमेरिका को लेकर,
ٹرمپ کا الیکشن جیتنا، ڈیرن کا، رچرڈ گنل کا، زلمے خلیلزاد، پھر وہاں کے کانگریس ریپرزنٹیٹیو جو ہیں بے ان کی ٹویٹس آنا، برٹن سے ٹویٹس آنا، ای یو سے ہیومن رائٹس کے اوپر خطوط آنا، امریکہ سے خطوط آنا، برطانیہ سے خطوط آنا، یہ تمام چیزیں آپ ذہن میں رکھیے تو آپ اس کو اگنور نہیں کر سکتے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے کوئی نہ کوئی پریکٹیکل عمل یا پریکٹیکل سٹیپس نہیں لیے جا رہے. اور انہی چیزوں کو کا ایک اینگل ابھی ریسنٹلی جس کا ادراک ہے، جس کی کانفرمیشن علی امین گنڈا پور صاحب نے کی، وہ بھی ہے. دو کہ میری انفارمیشن تو اس کے اوپر کچھ مختلف تھی کہ جب یہ وزرائے اعلیٰ آرمی چیف سے ملتے ہیں اور پرائم منسٹر سے، اور جب اپیکس کمیٹیوں کی ہوتی ہیں میٹنگز ہوتی ہیں، تو اس کے بعد یہ کہیں پر یہ فلوٹ ہوا تھا آئیڈیا علی امین گنڈا پور صاحب کی جانب سے، کسی کا موڈ بہت اچھا دیکھتے ہوئے کہ جناب لیٹس گیٹ اٹ ڈن وتھ، آگے لے کے چلیں ملک کو. اور اس کے بعد پھر کہا کیا تم کیا واٹ ڈو یو ہیو ان یور مائنڈ. تو اس کے بعد علی امین گنڈا پور صاحب نے، میری اطلاعات کے مطابق کچھ سورسز جو بتاتے ہیں، اس کے بعد علی امین گنڈا پور صاحب نے عمران خان صاحب کو بنی گالا شفٹ کرنے کا آئیڈیا فلوٹ کیا تھا، جس کے اوپر کام بھی کیا جا رہا تھا، کافی سارا کام ہو بھی گیا تھا، بٹ پھر آگے کچھ ایونٹس اس قسم کے آئے. اور تب بھی میری اطلاعات تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب اور ان کی جو فیملی ہے، ان کی ریزرویشنز یہ اس حد تک تھی کہ ہم نے کوئی ڈیل کا تاثر نہیں دینا، یا ہم کوئی ڈیل کر کے باہر نہیں آ رہے. میری اطلاع یہ ہے، اور یہ تب کی تھی، لیکن یہ اس طرح کی اطلاع یا خبر تھی کہ جس کی 2 لوگ کنفرمیشن صرف کر سکتے تھے. تو ایک نے خود سے کر دی، علی امین گنڈا پور صاحب نے، اور اس کے بعد پھر ہم اس کو ڈسکس کر سکتے ہیں. اب یہ 2-3 چیزیں اس پیٹرن پہ آ گئی. آگے چلیے تو آپ کے پاکستان کے اندر اپوزیشن کا، متحدہ اپوزیشن کا ایک بڑا اتحاد یا ایک گرینڈ الائنس بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. کل رات ہی میں نے ایک بلاگ کیا جس کے اندر مولانا فضل الرحمان صاحب نے اور شاہد خاقان عباسی صاحب نے، پاکستان تحریک انصاف نے، محمود اچکزئی صاحب نے شرکت کی. اب اس کے پیچھے بچتا کیا ہے حکومت کے پاس؟ سوال یہ ہے. حکومت کے پاس MQM ہے، حکومت کے پاس پیپلز پارٹی ہے، حکومت کے ساتھ PMLN اٹ سیلف ہے. اب ان میں سے ایک بھی سٹیک ہولڈر یا ایک بھی پارٹی جو ہے وہ حکومت سے رائٹ لیفٹ ہو جاتی ہے تو حکومت مشکلات میں تو پہلے ہی بہت ہے. PMLN کوئی بہت کمفرٹیبل گورنمنٹ نہیں ہے، یا ان کی گورنمنٹ جو ہے وہ بہت کمفرٹیبلی رن نہیں کر رہے. یہ یو ہیو ٹو اگری ٹو دیٹ کہ یہ بہت مشکلات سے گورنمنٹ چلا رہے ہیں. لیکن خوف عمران اتنا ہے کہ اس کے اندر یہ سارے کے سارے اکٹھے بیٹھے ہیں. اب ان میں سے MQM کا مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجیے کہ MQM کہاں سے آپریٹ ہوتی ہے، MQM کیسے چلتی ہے، MQM کے اپنے مفادات ہیں، اور جب ان کو اشارہ ہو جائے کہ بھائی جان آف یو گو تو دل جمپ دا بوٹ. یہ کوئی بہت بڑی بات نہیں ہوگی. اٹ ہیز بین ڈن ان دا پاسٹ. ایون جب یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا تو آپ کو یاد ہوگا واٹ ہیپنڈ ایٹ دیٹ ٹائم. تو ایک بھی جماعت اگر حکومت کی کشتی سے چھلانگ مار دیتی ہے تو شہباز لیڈ گورنمنٹ بہت بہت مشکل حالات ہو جائیں گے ان کے لیے. اور آئی کین سی دیٹ ہیپننگ، آئی وڈ بی ویری آنیسٹ. کیونکہ بہت دور کی کہانی نہیں ہے کہ حکومت جو ہے وہ 26ویں ترمیم، ججز، میڈیا، سب کچھ مینج کرنے کے باوجود، سب کو کارنر کرنے کے باوجود، سب کو سائلنس میڈیا کو کرنے کے باوجود یہ کوئی بہت کمفرٹیبل پوزیشن میں نہیں. سو میری جو انڈرسٹینڈنگ اپنی ہے، میں اس میں کوئی خبر نہیں ہے، کہ میرا انالیسز ہے، مجھے لگتا ہے کہ ان ڈیز ٹو کم حکومت کے خلاف محاذ جو ہے وہ بڑھتے جائیں گے. امریکہ کا پریشر اگر آتا بھی ہے، اور مے بی آ بھی کیا وہ آپ کو مجھے نہیں پتا، کیونکہ آپ نے سگنلز دینے ہوتے ہیں نا. ایسا تھوڑی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے پکڑ کے فون کرنا ہے اوے شام تک رہا کرو ورنہ یہ کرو. ایسے نہیں ہوتا. اٹ ڈزنٹ ورک دیٹ وے. اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ڈپلومیسی ہے، حکومتوں کے معاملات ہیں. تو ہو سکتا ہے کوئی سگنل، جس طرح یہ ڈیرن کی اپوائنٹمنٹ ہے، یہ بھی ایک سگنل ہو. رچرڈ گنل کی ٹویٹس اور رچرڈ گنل کا اسی عہدے پہ رہنا آنا، وہ بھی سگنلز ہیں. تو زلمے خلیلزاد کے ٹویٹس، ان کا کنٹینیوسلی عمران خان صاحب کے حق میں کھڑے ہوتے رہنا، یہ بھی سگنلز ہیں. سو یہ سگنلز تو آپ کو اور مجھے ملتے رہتے ہیں. ان سگنلز کے اوپر حکومت کیا کرتی ہے وہ میں نے آپ کو ڈومیسٹک اپنی پالیٹکس کا ایک منظرنامہ آپ کے سامنے رکھا کہ یہ بھی کوئی اتنے کمفرٹیبل پوزیشن کے اندر نہیں ہے. یہ بھی اچھے خاصے پھنسے پڑے ہیں اب کہ پائن ہوں جانا کڑے پاسے میں. جانا کس پاسے ہے؟ اس کی بڑی سادی سی میرے نزدیک ایک حکمت عملی ہے کہ آپ کو عمران خان کو ایک ریئلٹی ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. آپ ایکسیپٹ نہیں کرتے، آپ اپنا نقصان کر رہے ہیں، آپ ملک کا نقصان کر رہے ہیں، آپ قوم کا نقصان کر رہے ہیں. آپ آئے دن میں نہ مانوں والے معاملات پہ ملک نہیں چلا سکتے. ایک وقتی طور کے اوپر ہو سکتا ہے چیزیں آپ نے مینج کر لی ہوں کہ کسی طرح سے 26ویں ترمیم بھی ہو گئی، اسلام آباد میں دوسرے ججز بھی دوسرے کورٹ سے آ گئے، پیکا میں ترامیم بھی ہو گئی، لیکن ملک ایسے نہیں چلا کرتے. ایونچولی آپ کو گیو اپ بھی کرنا پڑے گا. اور ناظرین ایک چیز یاد رکھیے گا، اس کو لکھ لیجئے، تاریخ کے ساتھ، وقت کے ساتھ لکھ لیجئے. ان ڈیز ٹو کم یہی لیڈران، یہی حکمران جو آپ کر میرے ملک کے حاکم ہیں، یہ آپ کو اور مجھے بتائیں گے کہ ماضی میں ہم سے بہت غلطیاں ہوئیں. اور پھر یہ غلطیاں کرنے کے بعد
یہ نہیں ہے کہ دوبارہ زندگی میں کبھی غلطیاں نہیں کریں گے. یہ ان غلطیاں کرنے کے بعد پھر جب کبھی اقتدار میں آئیں گے پھر آپ کو اور مجھے عام پاکستانیوں کو کارنر کرنے کے لیے وہی غلطیاں دہرائی جائیں گی. اینڈ دیٹس دا کنٹری وی لیو ان. اٹس ویری انفارچونیٹ بٹ یہ ہمارے نظام کا ایک تاریخ اگر پڑھیں تو اس تاریخ میں بھی یہی ملتا ہے کہ وہ تمام غلطیاں جو یہ مانتے ہیں سیاستدان جب حکومت میں آتے ہیں تو پھر سے کرتے ہیں. میں تو ایک موٹی سی مثال ہے نا, یہی پیکا آرڈیننس, پیکا ایکٹ کی ترامیم, اور ماضی میں عمران خان صاحب کی حکومت ہو وہ اس میں ترامیم کرنے لگے, حکومت کھڑی ہو جائے. یہ آج کی حکومت جو ہے یہ اپوزیشن تھی, مریم نواز, شہباز شریف, بلاول بھٹو زرداری صاحب جا کر صحافیوں کے دھرنوں میں اور جلسوں میں اور ان کے احتجاج میں شریک ہوں اور کہیں کہ جناب یہ صحافت کا گلا نہیں گھونٹ رہے, یہ ریاست کا یا گلا, عوام کا گلا گھونٹ رہے ہیں, اور آج یہ خود گھونٹے بیٹھے ہیں. سو ان ڈیز ٹو کم یو ول سی. لیکن مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے اس کے لیے حکومت پینک موڈ میں ہے, اور اب وہ رہا کرنا چاہتے ہیں. اور وہ جو شخص ایک اندر بیٹھا ہوا ہے جیل میں جس نے پورے ملک کو, نظام کو جیپرڈائز ایک اشارے پہ کر دیتا ہے, وہ ایک سٹیٹمنٹ آتی ہے اور ان کو پینک موڈ ان کا آن ہو جاتا ہے, وہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کی رہائی کو بہت زیادہ لمبی چوڑی دور نہیں ہے. ہاں, ٹرمز اینڈ کنڈیشنز, معاملات کیا طے پاتے ہیں وہ تو آبویسلی خان صاحب بتا سکتے ہیں, یا ان کے کوئی کانفیڈنٹ جو سمجھتے ہیں معاملات کو وہ بتا سکتے ہیں, بٹ تھنگز آر موونگ اہیڈ. یہ موٹی موٹی چیزیں میں نے جو آپ کے سامنے رکھی ہیں یہیں سے سمجھ آتی ہے کہ چیزیں آگے چل رہی ہیں, اور اقتدار موجودہ سیاستدانوں کا, موجودہ پارٹیوں کا خطرے میں دکھائی دیتا ہے, اور شدید خطرے میں دکھائی دیتا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.